پیدل آئے سی ہو؟ جی بغداد سے. کتنا عرصہ ہو گیا؟ اسم کل کریم ايش تتمنى من المدينه الان؟ ايش تتمنى من المدينه الان؟ سفيدا جنه البقاء. السلام عليك يا سيدي. التوفيق ان شاء الله وقبول. السلام عليك. السلام عليك من ربي. ہمارے والد نے کام کیا تھا 25 سال ہوا میں جاتا تھا حرم پاک کی صفائی کرنے تو سارا آج ہم ہمارے پاس پڑا ہے دعا ہے اللہ کا بول